अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फ़रत अब्बास शाह। आप देख रहे हैं लाहौर टीवी। बहुत ही तकलीफ़ दह ख़बर है, बहुत ही अज़ियतनाक ख़बर है और मेरा तो दिल जो है ना वो इंतहाई दुखी है और गमज़दा है। आपको याद होगा कि मैंने एक वीडियो बनाई जब इमरान ख़ान बहुत ही तकलीफ़ में था और पै दर पै इधर से उधर उसको ले जाया जा रहा था। और मुझे ये लग रहा था क्योंकि मैं इनका मिजाज समझता हूँ, जो मुखालिफिन है मैं इनका मिजाज समझता हूँ। मुझे ये लग रहा था कि बहुत कुछ बुरा होने वाला है इमरान के साथ और इसको मुआफ़ नहीं किया जाएगा। जो लोग जो है ना इसके ख़िलाफ़ उठ खड़े हुए हैं और जो कुछ हो रहा है ये बहुत संगीन सूरत इख्तियार कर सकता है। और उसकी तकलीफ़ देखते हुए मैं रो पड़ा और मैंने बड़ी मुश्किल से वीडियो के दौरान अपने आंसू काबू किए, रोना काबू किया। और मैं उसके बच्चों के बारे में सोच रहा था और वालिदैन के बारे में, फ़ैमिली के बारे में सोचते हुए मुझसे बड़ा मुश्किल हो गया। अब फिर वही हालत है। और मुझे मैं और आपको बात बता दूं कि मुझे ये भी था कि ये कुछ भी कर सकते हैं इमरान ख़ान के साथ, इमरान रियाज़ के साथ। और मैंने उस वीडियो में कहा भी कि कुछ भी हो सकता है, इनसे कुछ भी बईद नहीं है। अब जो इंकशाफ हुआ है वो ये है कि इमरान रियाज़ को जहर दिया गया है। और मेरी इस तमाम जो मैं आपसे बात करूँगा, आपको जो बताऊँगा, जो मालूमात, इसका सोर्स मतीन साहब हैं। वो बहुत ही सुलझे हुए और बड़े यानी कि सीज़न जर्नलिस्ट हैं और बड़े शाइस्ता और मुहज़्ज़ब हैं। हम एक चैनल में इकट्ठे रहे, कुछ दिन थोड़ा मुलाकात उनसे होती रही, लेकिन गायबाना मुलाकात तो बहुत पुरानी थी। तो मैं उन पे बहुत ही भरोसा करता हूँ। मैं समझता हूँ कि उनकी बात जो है वो बड़ी नाप तोल के, बड़ी रिसर्च के बाद और बड़े मुस्तनद ज़राए से हासिल की हुई बात आगे पहुँचाते हैं। लेकिन ये ज़रिया तो जिस ज़रिए से उन्होंने बात की वो तो ख़ुद इमरान रियाज़ है। इमरान रियाज़ जब से वापस आया है, पहले 2-4 दिन तो उसे ये महसूस हुआ होगा कि चूँकि मैंने दिन रात जागते हुए गुजारे हैं, अज़ाब में गुजारे हैं। कभी बोरी मेरे ऊपर चढ़ा दी गई है ले जाते जाते हुए, कभी पूरे लाहौर में घुमाया गया है, फिर गंदी जगहों पे रखा गया है, फिर सेल के अंदर बंद किया गया है जहाँ पे वायर्स ऐसे नंगी फिर रही थी, पानी छोड़ा हुआ था, बदबूदार जगह थी, हर तरह से अजियत दी गई है। लेकिन ये ज़्यादा से ज़्यादा 1-2-4 दिनों में मैं इससे ज़ाहिर है कि बंदा निकल आता है। जब घर आता है, खुशियाँ मिलती हैं, अपनों में बैठता है। अपनों की तकलीफ़ जो है वो भी इंसान के ऊपर जो है वो बड़ी बहुत ज़्यादा असर करती है। और वो अपने दुख से ज़्यादा अपने चाहने वालों और मोहब्बत करने वालों का जो एहसास है वो दिल में ज़्यादा उनकी तकलीफ़ महसूस होती है। तो हो सकता है मैं कुछ थकावट उतरेगी, कुछ ठीक हो जाऊँगा, कुछ ज़रा माहौल बदला है। लेकिन इमरान रियाज़ की कैफियत वापस नहीं आ रही। वो थकावट महसूस कर रहे थे, वीकनेस महसूस कर रहे थे, बोलने में, चलने फिरने में, जिस्म में दर्दें शुरू हो चुकी थी। तो वो किसी दोस्त ने मशवरा दिया कि आप डॉक्टर के पास जाएं। वो डॉक्टर के पास गए। डॉक्टर ने उनको बोला कि आप ये टेस्ट करवाएं क्योंकि आप जो सिम्टम्स बता रहे हैं ये सिम्टम्स कुछ अच्छी नहीं है। जब उन्होंने टेस्ट कराए तो उन्होंने कहा कि ये इसमें जो हमें जो कुछ नज़र आ रहा है वो इतना क्लियर तो नहीं है, लेकिन ये नॉर्मल भी नहीं है। एबनॉर्मेलिटीज़ ब्लड में और बॉडी में फैल गई हैं। इसके लिए जो स्पेसिफ़िकली हमें जाना पड़ेगा, आप दुबई जाएं और दुबई से ये टेस्ट करवाएं और उसके बाद वो टेस्ट जर्मनी भेजा जाएगा और वहाँ से हमें फिर 100% जो है वो चीज़ें ट्रेस हो जाएंगी कि क्या हुआ है। वो एयरपोर्ट डॉक्टर ने ही उन ट्रैवल एजेंट को बुलाया और उनका जी देर ना करें और आप जितनी जल्दी हो सकता है आप चले जाएं। ट्रैवल एजेंट को बुलाया, उनकी टिकट कराई। लेकिन इमरान रियाज़ जब गए एयरपोर्ट पे तो उनको बताया गया कि जी कि ननकाना साहब या किसी शहर में आप पे जो FIR है उसकी वजह से आपका जाना जो है वो आप वॉच लिस्ट में हैं और आप जा नहीं सकते। एक तो ECL होती है, एक वॉच लिस्ट होती है कि अगर ये आदमी जो है ये हमें मतलूब है या इसके ऊपर पर्चा है या कोई ऐसी कानूनी ज़रूरत है इसकी तो इसको जाने ना दिया जाए। नंबर 1 पहले तो यह है कि उनकी जिस्मानी कैफियत, दूसरा डॉक्टर की तशवीश, तीसरा बाहर जाने से रोका जाना और चौथा आमिर मतीन साहब ने बताया है कि वो एक कोई सरकारी आदमी, सरकारी अफसर जिसका मिलना जुलना मुख्तलिफ जर्नलिस्टों से रहता है, वो इमरान रियाज़ के करीबी दोस्तों से
عمران ریاض کی طبیعت کے بارے میں پوچھتا ہوا پایا گیا کہ جی وہ اس کی طبیعت کیسی ہے کیا وہ اس نے ایک سے زیادہ لوگوں سے پوچھا، جو بات پھر عمران ریاض تک بھی پہنچی۔ تو پھر عمران ریاض کے اندر دل میں یہ شک ہوا کہ کہیں کچھ میرے ساتھ انہوں نے کر تو نہیں دیا۔ اور عمران چونکہ انہی کا پانی پیتا رہا ہے، انہی کا کھانا کھاتا رہا ہے دیا ہوا، اور وہ جو منرل واٹر کی بوتلیں اسے دیتے تھے وہ بھی پہلے سے کھلی ہوئی اس کے پاس آتی تھی، عام طور پہ تو وہ نہیں کھلی ہوتی، سیل ہوتی ہیں، تو وہ ان سیلڈ بوٹلز جو ہے وہ عمران کو پانی کے لیے دی جاتی تھیں۔ پھر چکوال میں اس کو کسی اور جگہ پہ بھی، کسی سیف ہاؤس جسے کہتے ہیں، وہاں بھی رکھا گیا تھانے سے ہٹ کر۔ اس وقت ان کو یہ ہوگا کہ کہیں جب عدالت میں بتایا تھا انہوں نے جی کہ عمران تو جو وہ فلان ہمارے پاس نہیں ہے، تھانہ صدر کے پاس نہیں ہے، تھانہ دوسرا بھٹیار یا پتہ نہیں کیا اس کا نام ہے، اس تھانے میں ہے، تو میں بھی اس وقت اس تھانے سے بھی نکال کے کسی اور جگہ پہ رکھا گیا ہو کہ اگر کوئی بیلف عدالت بھیجتی ہے تو وہاں بھی عمران جو ہے اس کو نہ ملے، اور وہ بھی شاید وہ تھانہ بھی لا علمی کا اظہار کر دے جی ہم سے تو کوئی اور تھانہ لے گیا یا فرار کر دیا گیا۔ یہ واقعہ وہ ہوتا ہے کہ جب ایسا تب کرتے ہیں جب آدمی کو اب انہوں نے ملزم کو چھپانا ہو یا کوئی اور اس کے ساتھ بڑا سنگین کوئی معاملہ کرنا ہو۔ لیکن بہرحال وہ واپس آیا اور اس کے بعد جو ہے وہ اپنی تکلیفیں بھول کے ہنستا مسکراتا سب جو بھی ہوا دوستوں میں بیٹھتا اٹھتا رہا، اور ہائی کورٹ نے ریلیف دیا، پھر لاہور سے بھی اس کو رہائی ملی، اس کیس میں بھی بری ہوا۔ لیکن اب یہ طبیعت کا میں ابھی اس میں اپنا بھی ایک آپ کو بتا دوں کہ مجھے چونکہ یہ شک تھا کہ میں حلفاً یہ کہہ سکتا ہوں، میں کلمہ پڑھ کے کہہ سکتا ہوں کہ میرے دل میں یہ بات آ رہی تھی کہ اس کو زہر نہ دے دیا جائے، اس کو کوئی انجیکشن نہ لگا دیا جائے، اس کی خوراک میں کوئی وائرس نہ ڈال دیا جائے۔ اب جو ہے یہ زہریں تو آپ یاد کریں کہ پچھلی جو زائونسٹ سیونی ہوتے تھے وہاں اس وقت جب وہ آپس میں بڑی ایسی زہریں استعمال کرتے تھے جن کا سمٹمز ہی نہیں آتے تھے، پتہ نہیں ہوتا تھا، لیکن وہ سلو پوائزن ہوتی تھی، آہستہ آہستہ آہستہ۔ اور اب تو اتنا جدید ہو گیا کہ اب زہروں کی بجائے وائرس ڈال دیا جاتا ہے۔ مجھے تو یہ بھی شک ہے کہ جنرل مشرف کی بیماری کے پیچھے بھی کوئی نہ کوئی وائرس جو موجود ہے، اس لیے کہا جاتا ہے کہ یہ بیماری جو ہے وہ ان کو ایسی بیماری ہے جس کا علاج ہی کوئی نہیں، اور بڑے سے بڑا ڈاکٹر جو ہے وہ بے بس ہے اور وہ ٹھیک نہیں ہوئے، اور دن بدن وہ مزید سے مزید بیمار ہوتے گئے۔ تو یہ ان سے کچھ بعید نہیں ہے۔ اور اب یہ جو انکشاف ہوا ہے کہ ڈاکٹر نے جب یہ کہا ہے کہ یہ سمٹمز جو ہیں وہ بہت خطرناک ہیں اور یہ بالکل نارمل نہیں ہیں، فوری طور پر ٹیسٹ کرایا جائے، لیکن اب وہ آپ کے سامنے ہے کہ اس کو باہر نہیں جانے دیا گیا۔ اب ہو سکتا ہے کہ وہ عدالت میں تو یہ ظاہر ہے کہ میری سوچ تو یہ ہے کہ عدالت سے ہی ریلیف ملا ہے، تو عدالت کو یہ ساری چیز بتائی جائے اور عدالت سے یہ لیا جائے کہ وہ اجازت لی جائے باہر جانے کی اور اپنے ٹیسٹ کروا کے علاج کرانے کی فوری طور پہ۔ اور اس سے پہلے ایک دوائی ہے ہومیوپیتھک کی، وہ زہروں کو ختم کرنے کا تریاک ہے، نقص ومی کا، عام مل جاتی ہے 200 کی پوٹینسی اور مل جاتی ہے، وہ عمران ریاض کو لے لینی چاہیے۔ ویسے بھی کسی کا کوئی فوڈ پوائزننگ ہو جائے، کوئی زہریلا مادہ جسم میں چلا جائے تو ایک فوری ریمیڈی جو ہے وہ، لیکن وائرس جو ہے اس کا تو علاج پھر کہیں بھی نہیں ہے۔ یہ تو چھوٹے موٹے زہر ہوتے ہیں جن کا وہ تریاک مل جاتا ہے، لیکن جو وائرس ہے یا کوئی خطرناک قسم کا زہر ہو تو اس کا تو علاج پھر پتہ نہیں کہیں کوئی کسی بڑے لیول پہ ہی جا کے ہو سکتا ہے۔ تو یہ بڑا تشویشناک معاملہ ہے، اور یہ فوری طور پر عدالت کے نوٹس میں بھی لایا جانا چاہیے، اور کچھ اگلی قانونی کارروائی کا بھی حق رکھتا ہے عمران ریاض کے، اس سے آگے بڑھ کے بھی کہ اس کے ساتھ جو کچھ یہ کیا گیا ہے تو یہ بھی ایک طرح سے قاتلانہ حملہ ہے اس کے اوپر، جو یہ قاتلانہ حملہ کیا گیا ہے، اور وہ ظاہر ہے اس وقت ہو سکتا ہے جب ثابت ہو جائے کہ یہ اس طرح کا زہر دیا گیا ہے۔ تو اب دیکھتے یہ ہیں کہ باہر جانے دیا جاتا ہے یا نہیں، تو یہ عدالت ہی ہے جس سے وہ یہ ریلیف مل سکتا ہے، اور فوری طور پہ جانا چاہیے۔ اور آپ سب لوگوں سے گزارش ہے کہ میرا تو دل اس وقت بہت بجھا ہوا ہے، جیسے میں نے عامر متین صاحب کی یہ انفارمیشن میرے تک پہنچی ہے تو میں دکھی ہوں، ملول ہوں، اور لیکن دعا گو ہوں کہ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس امتحان سے بھی عمران ریاض کو سرخرو کرے گا۔ آپ سب، اب سارا ملک اس کے لیے دعائیں کریں۔ بہت شکریہ۔